ہیلو جی، السلام علیکم، کیا حال چال؟ زبردست، زندہ باد۔ آج اس ویڈیو کا پارٹ 3 بنانے لگے، یہ اسی فاختہ کے اوپر۔ یہ دیکھیں میں کہاں کھڑا ہوں، یہ کدھر ہے، چند قدم کے فاصلے کے اوپر۔ یہ آہستہ آہستہ فرینڈلی ہوتی جا رہی ہے، یہ دیکھیں میرے پاس آ رہی ہے۔ آج کی اس ویڈیو کا پارٹ 3 بنانے کا مقصد یہ کہ دیکھیں پرندوں سے مشفقت کریں، محبت کریں تو یہ بھی آپ کے ساتھ مانوس ہو جاتے ہیں۔ یہ مرغی سے ڈر رہی ہے، مرغی تھوڑی سی نا اگریسو ہے، کڑک ہوئی بھی ہے، بروڈی، تو اس وجہ سے نا یہ بھی اپنا تھوڑا سا اوائڈ کر رہی ہے۔ آپ لوگوں کو میں نے پہلے ویڈیو کے اندر بتایا تھا پارٹ 1 کے اندر کہ آپ لوگ بھی اپنے چھت کے اوپر، گھروں کی چھتوں کے اوپر اپنے تھوڑا سا دانے پانی کا انتظام کیا کریں وائلڈ برڈ کے لیے۔ یہ ایک تو ثواب کا کام ہے، دوسرا اچھا لگتا ہے۔ اور ویڈیو کو نا زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کیا کریں۔ میں نے آپ کو پارٹ 1 پارٹ 2 کے اندر بھی آپ سے ریکویسٹ کی تھی تمام دیکھنے والوں سے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کیا کریں، سبسکرائب کروائیں چینل کو۔ ہمارے جو ہے نا اس چینل کے اندر سبسکرائب پورے ہو چکے ہیں لیکن واچ ٹائم نہیں آ رہا۔ واچ ٹائم آپ لوگ کمپلیٹ کروائیں، شارٹ دیکھا کریں، لانگ دیکھا کریں، چینل کو وزٹ کریں، اس کی ساری پرانی سے پرانی، نئی سے نئی ویڈیو دیکھیں، آپ لوگوں کو انشاءاللہ اچھی لگیں گی ویڈیو۔ تو آج کی اتنی سی ویڈیو بناتے ہیں اور آپ لوگوں سے اجازت لیتے ہیں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔ لائک شیئر سبسکرائب مست